बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि इस्लामाबाद के बाखबर हलकों का यह दावा है कि आज पेशावर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन जलसे में साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान सबको डंडा देने का ऐलान करने वाले हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी ज़राए, इमरान खान के करीबी ज़राए का ये कहना है कि सबसे क्या मुराद है, इस बात का अंदाज़ा आज की तकरीर सुन के आपको हो जाएगा। इमरान खान के करीबी ज़राए का ये कहना है कि इमरान खान की जानिब से ये कहा गया है कि ये लोग सिर्फ़ और सिर्फ डंडे की ज़ुबान ही समझते हैं और आज तमाम लोगों को इसका जवाब पेशावर जलसे के अंदर दिया जाएगा जो इमरान खान के ख़िलाफ़ मज़मूम प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। इसी दौरान और भी अहम तरीन और बड़ी खबर, एक बार फिर अहम तरीन अमरीकी शख्सियत ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की है और पाकिस्तान के अंदर इन दिनों अमरीकी आला सतह के ओहदेदारों के दौरों में इजाफा हो गया है। GHQ में उनकी दौरों में इजाफा हो गया है। इससे पहले भी आर्मी चीफ से अहम अमरीकी शख्सियत की मुलाकात हुई। इस्लामाबाद के जो गैर जानबदार हल्के हैं वो ये सवाल उठाते हुए नजर आ रहे हैं कि एक ऐसे वक्त के अंदर कि जब पाकिस्तान में नए आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से बात हो रही है, तो ऐसे वक्त में आला तरीन अमरीकी शख्सियात बार बार GHQ के दौरे क्यों कर रही हैं या आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकातें क्यों कर रही हैं। बज़ाहिर तो जो खबर जारी की गई और जिसके ऊपर यकीन भी की जाना चाहिए, बिल्कुल यही मौक़िफ़ है और ISPR ने जो बयान जारी किया इस मुलाकात के हवाले से कि आर्मी चीफ से अमरीकी कांग्रेस की जो रुकन है उनकी मुलाकात हुई शीला जैक्सन की और सैलाब से तवाकारियाँ जो पाकिस्तान में हैं उन पर दुख का इजहार किया गया, ताउन की पेशकश की गई और मुलाकात में बामी दिलचस्पी, इलाकाई सलामती सूरत-ए-हाल और बामी ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में अमरीकी रुकन कांग्रेस ने पाकिस्तान में सैलाब की तबाहकारियों पर दुख का इजहार करते हुए सैलाब मुतासिरीन के नुकसानात पर अहले खाना से दिली ताज़ियत की। उन्होंने मुसीबत की इस घड़ी में पाकिस्तान के लिए अमरीकी अवाम की हमायत की भी पेशकश की। अमरीकी रुकन कांग्रेस ने खित्ते में अमन व इस्तेकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहते हुए हर सतह पर ताउन बढ़ाने के अज़म का इयादा किया। आर्मी चीफ ने अमरीकी ताउन पर वफ़द से इज़हार तशक्कुर करते हुए आलमी शराकतदारों की मदद मुतासिरीन की बहाली में अहम साबित होगी। लेकिन सवाल यह है कि कुछ अरसा कबल तक अमरीकी ओहदेदार जितने भी हैं वो बदरे बदरे से नज़र आते थे। ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के दौरे हुकूमत के अंदर अमरीका के साथ ताल्लुकात जिस नहज पर रहे वो तमाम तर सूरत-ए-हाल आपके सामने है। जिस तरह से इमरान खान की जानिब से अमरीका को अड्डे ना देने का ऐलान किया गया और उसके बाद जो अमरीकी रिस्पांस था और जिस तरह से अमरीकी सदर ने, अमरीकी महकमा खारजा ने पाकिस्तान के साथ रवैया इख्तियार रखा, वो सारी सूरत-ए-हाल आपके सामने है। फिर जिस तरह से अमरीकी आला ओहदेदार की जानिब से पाकिस्तान को धमकी दी गई और उसके बाद रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ और उस पर अमरीकी सफ़ीर की तलबी भी हुई और उसके बाद रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद अमरीकी ओहदेदारों की पाकिस्तान के अंदर होने वाली सरगर्मियों में इजाफा हो गया। चंद दिन पहले जो है वो बरतानवी सफ़ीर ने मुलाकात की GHQ के अंदर, उससे पहले अमरीका की अहम शख्सियत ने भी मुलाकात की और आज फिर एक और अहम तरीन अमरीकी शख्सियत ने मुलाकात की। यानी बरतानवी और अमरीकी शख्सियात की पाकिस्तान आमद का सिलसिला जारी है और सैलाब को इसकी वजह बताया जा रहा है कि वो मदद करना चाहते हैं। लेकिन पाकिस्तानी अवाम सवाल भी उठा रहे हैं कि माजी में कई मौके पर जब पाकिस्तान को अमरीकी और बरतानवी इमदाद की ज़रूरत थी गुज़श्ता 4 बरसों के दौरान तो वो नज़र नहीं आए, लेकिन अब रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद उनकी जो फुर्तियाँ हैं वो काबिले दीद हैं। अब जनाब आपके सामने रखते हैं हम इमरान खान का ट्वीट जो उन्होंने आज पेशावर जलसे के हवाले से किया, अहम तरीन। और इमरान खान इससे पहले इस तरह से खुल के कभी उन्होंने बात नहीं की। इमरान खान ने यह कहा कि मैं इस कड़े प्रोपेगेंडे पर निगाह रखे हुए हूं जो मुजरमों का PDM नामी गिरोह मेरे खिलाफ कर रहा है। इसकी वजह वो खौफ है जिसमें ये PTI की बढ़ती हुई मकबूलियत के बायस मुब्तला हैं। पेशावर के आज के जलसे में मैं सबको बाज़ाब्ता जवाब दूंगा जो मुझे बदनाम करने के लिए मेरे अल्फाज को जानबूझकर तोड़ मरोड़ रहे हैं। बस बहुत हो गया। खान ने इस जुमले पर अपना ट्वीट ख़त्म किया और ये ट्वीट जाहिर करता है कि खान की आज पेशावर के अंदर जो तकरीर है वो इंतहाई तारीखी साबित होने जा रही है। फ्रंट फुट पर खेलने का फैसला किया है कप्तान ने और ये भी कहा जा रहा है कि चंद दिन कबल इमरान खान ने जो कहा था कि 4 किरदारों के हवाले से उन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड करवाई है
اور کچھ لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان ان 4 کرداروں کے حوالے سے بھی اس اہم ترین اپنی جو تقریر ہے اس میں بات کرنے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف عمران خان کو خواجہ آصف کی جانب سے دھمکیاں دینے کا سلسلہ جاری۔ رات کو انہوں نے کہا کہ عمران خان کے خلاف بڑی کارروائیاں کی جائیں گی، پاکستان تحریک انصاف جائیداد کی طرف بٹے گی، اور آج یہ کارروائیاں نظر آنا شروع ہوں گی۔ لاہور میں ایک شہری جن کا نام مظفر حسین بتایا جاتا ہے، انہوں نے لاہور میں عمران خان کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دی ہے کہ عمران خان نے آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے بات کر کے اداروں میں بغاوت پیدا کرنے کی کوشش کی، ان کے اوپر جو ہے وہ بغاوت کا اور غداری کا مقدمہ جو ہے وہ درج کیا جائے، اور لاہور کی سیشن عدالت نے اس حوالے سے پولیس سے جو ہے وہ جواب بھی طلب کر لیا ہے۔ اب آپ اچھی طرح سے بات سمجھ سکتے ہیں، جان سکتے ہیں کہ ماضی میں اس قسم کے نامعلوم افراد کی درخواستوں کے پیچھے کون لوگ ہوا کرتے ہیں۔ یہ مظفر حسین نامی شہری کون ہے جن کی جانب سے عمران خان کے خلاف بغاوت اور عمران خان کے خلاف غداری کا جو مقدمہ ہے وہ درج کرنے کی جو درخواست ہے وہ کی گئی ہے۔ اور ایک ایسی صورتحال کے اندر کہ جب پاکستان میں تمام تر غیر جانبدار حلقے، تمام تجزیے، تمام سروے ملکی ہوں یا غیر ملکی، وہ یہی بتاتے ہیں کہ 11 ستمبر کو 3 حلقوں کے پنجاب کے ہونے والے انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف سب سے آگے ہے۔ 25 ستمبر کو پاکستان کے 9 حلقوں کے اندر ہونے والے ضمنی انتخابات میں جن میں عمران خان براہ راست خود حصہ لے رہے ہیں، وہاں بھی پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان آگے ہے۔ اس وقت پاکستان کے اندر کچھ اہم ترین جو طاقتور حلقے ہیں وہاں پر ایک خوف کی فضا ہے، پریشانی کی فضا ہے۔ پی ڈی ایم، خاص طور پر پی ڈی ایم کا جو 14 جماعتی ٹولہ ہے وہ ان تمام تر معاملات کے اوپر جو ہے وہ پریشان ہے، اور اس کا یہ خیال ہے کہ اگر عمران خان ان پنجاب کے 3 حلقوں میں پاکستان تحریک انصاف اور پھر 25 ستمبر کو 9 حلقوں میں عمران خان کامیاب ہوتے ہیں، جو کہ نظر آ رہا ہے، تو پھر پاکستان تحریک انصاف کے اور عمران خان کے بیانیے کو تقویت ملے گی، اور اس کے بعد عمران خان ایک بار پھر فرنٹ فٹ پر کھیلتے ہوئے تمام تر جو بھی چیزیں آج تک انہوں نے جو ہے وہ سنبھال کے رکھی ہوئی ہیں اور وہ نام نہیں لے رہے ان لوگوں کا، وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ پاکستان کو وہ سری لنکا بنانے سے بچانا چاہتے ہیں۔ فواد چودھری کا بیان آپ کے سامنے ہے کہ جس طرح سے فواد چودھری کی کل کی پریس کانفرنس تھی، انہوں نے جو خواجہ آصف کو جواب دیا جس میں انہوں نے یہ کہا کہ پاکستانی عوام کی آنکھوں میں خون اترا ہوا ہے اور عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے، اگر آپ نے عمران خان کے خلاف کوئی غیر آئینی یا غیر قانونی کام کرنے کی کوشش کی تو پھر کسی صورت جو ہے وہ نہیں معاف کیا جائے گا۔ اسی دوران بڑی ڈیولپمنٹ، اسلامی نظریاتی کونسل کی جانب سے آفر کی گئی، حکومت اور اپوزیشن کو اہم پیشکش کی گئی، اور کہ آپ کے درمیان جناب آپ کو ہم بٹھاتے ہیں، مساق سیاست جو ہے وہ آپ کریں، یعنی کہ عمران خان کے ساتھ اب بھی بالواسطہ رابطوں کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، اور اس آفر کے پیچھے بھی کون لوگ ہیں یہ بات آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں، سمجھتے ہیں۔ اور نجم سیٹھی جو کہ عمران خان کے ناقد سمجھے جاتے ہیں، ان کی جانب سے اپنے پروگرام میں ایک بات کی گئی اور ان کا وہ جو کلپ ہے وہ بڑا وائرل ہو رہا ہے۔ اس میں نجم سیٹھی یہ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان کے لیے جو نااہلی ہے، جو ڈسکوالیفیکیشن ہے، وہ عمران خان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ عمران خان اس وقت اپنی مقبولیت کے معراج کے اوپر ہیں، اور عمران خان یہ بات کہہ چکے ہیں اپنے قریبی حلقوں کو، اپنے قریبی ذرائع کو، کہ اگر مجھے نااہل بھی کر دیا تو مجھے کیا فرق پڑتا ہے۔ وہ پاکستان کے مقبول ترین سیاسی رہنما ہیں، اگلے الیکشن کے اندر وہ 2/3 اکثریت کے ساتھ جو ہے وہ جیت کر واپس آئیں گے۔ وہ جو ہے وہ بنی گالہ سے بیٹھ کر اگر خیبر پختونخوا اور پنجاب کی حکومتیں جو ہے وہ ان کے اوپر نظر رکھ سکتے ہیں تو اسلام آباد کی حکومت پر بھی نظر رکھ سکتے ہیں، اور وہ 2/3 اکثریت سے حکومت حاصل کرنے کے بعد اس قانون کو بدل دیں گے۔ اب نجم سیٹھی کے اس بیان کو پاکستان تحریک انصاف کے دوست بھی دھڑا دھڑ شیئر کر رہے ہیں۔ شاید وہ ان کا خیال ہے کہ نجم سیٹھی نے کوئی عمران خان کی حمایت کے اندر بات کی ہے۔ بیسیکلی نجم سیٹھی کی یہ بات کرنے کے بھی 2 مقاصد ہیں کہ ماحول ایک بنایا جائے کہ اگر عمران خان کو نااہل قرار دے دیا جاتا ہے غیر آئینی اور غیر قانونی طور پر، تو پاکستان تحریک انصاف کا رد عمل نہ آئے، اور وہ یہ سمجھے کہ عمران خان تو جو ہے وہ نااہل ہونے کے باوجود مقبول ترین سیاسی رہنما ہے، پاکستان تحریک انصاف الیکشن جیت جائے گی اور پاور میں عمران خان ہی ہوں گے۔ یعنی غیر محسوس طور پر اس قسم کا ماحول جو ہے وہ نجم سیٹھی کی جانب سے بنانے کی کوشش کی گئی۔ اس وقت کیسز ہیں عمران خان کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، انسداد دہشت گردی کی عدالت میں، الیکشن کمیشن میں، جن کی آئینی اور قانونی جو صورتحال ہے وہ سب آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ کوئی بھی آئینی اور قانونی نقطہ ان تمام تر کیسز کے اندر ایسا موجود نہیں ہے جو عمران خان کو کسی بھی الیکشن کی نااہلی کی طرف جو ہے وہ لے کر جائے، لیکن نجم سیٹھی جیسے لوگ جان بوجھ کر اس قسم کے جو ہے وہ بلف، اس قسم کی خبریں مارکیٹ کے اندر چھوڑ کر یہ ماحول پیدا کرنا چاہتے ہیں، یا ماحول دیکھنا چاہتے ہیں، یا عوامی رد عمل جاننا چاہتے ہیں کہ اگر عمران خان کو نااہل کیا جائے تو عوام کا رد عمل کیا ہوگا۔ عوام اپنا رد عمل اس سے پہلے بھی بتا چکی، اس اتوار کو، کہ جس اتوار سے 1 دن پہلے عمران خان کو غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے گھر بھجوایا گیا، اور وہ عوام 25 مئی کو بھی اپنا رد عمل ظاہر کر چکی، اور وہ عوام ہر جلسے میں
جہاں بھی عمران خان جا رہے ہیں اپنا رد عمل ظاہر کر رہی ہے. اسی لیے عمران خان نے اب یہ کہا ہے کہ اب وہ خاموش نہیں رہیں گے، بس بہت ہو گیا، چپ نہیں رہیں گے. اور آج وہ باضابطہ طور پر اپنے تمام ان مخالفین کو، جس میں پی ڈی ایم سمیت کچھ اداروں کے اندر موجود ایسی شریفی سرمایہ کاری، عدلیہ ہو گئی، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، بیوروکریسی یا میڈیا، وہاں پر برسا برس کی شریفوں کی سرمایہ کاری ہے. اور وہاں سے جو آج بھی شریفوں کو، چوروں کو، زرداریوں کو جو مدد مل رہی ہے، عمران خان نے اسے بے نقاب کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.